बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सदर पाकिस्तान ने एक और सदारती रेफरेंस भेज दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़े दो अहम सवाल पूछ लिए हैं, वजाहत मांग ली है। ये बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट है 2013 की, उस हवाले से वजाहत मांगी गई है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अहम इजलास भी तलब कर लिया है, उसके हवाले से भी बात करेंगे। पहले मैं आपको बताता चलूं कि एयरवाई न्यूज़ का जो केस था सिंध हाई कोर्ट में, और जिसमें पैमरा चेयरमैन के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई थी। सिंध हाई कोर्ट ने बारहा ये हुक्म दिया था कि एयरवाई न्यूज़ को बहाल किया जाए, उसी नंबर पर बहाल किया जाए जिस पर वो पहले था, लेकिन सिंध हाई कोर्ट की बात सुनने को तैयार नहीं थे जो पैमरा के चेयरमैन थे। फिर आपने देखा कि 26 दिन तक सिंध हाई कोर्ट फैसले देती रही और कोई फ़र्क न पड़ा, और फिर जब मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 घंटों का टाइम दिया, 2 घंटों में सारा कुछ बहाल हो गया था। और उस दिन मैंने कहा था कि चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब अपने फैसलों पर अमल दरामद करवाना जानते हैं, तो ये चीज़ें चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को भी देखना होंगी कि अपने इदारे को कैसे मजबूत करना है और कैसे अपने इदारे के जो चीज़ें हैं उनको बेहतर करना है, ताकि फैसलों पर अमल दरामद हो। फैसलों पर अमल दरामद होना ज़रूरी है। अब जो सिंध हाई कोर्ट में सिंध हाई कोर्ट ने फिर पैमरा के चेयरमैन के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर दी थी, शो काज नोटिस जारी कर दिया था। पहले वकला पेश हुए थे पैमरा के, और उनकी जो इस्तदाद थी उसको मंजूर नहीं किया था, और अदालत ने कहा था कि वो खुद पेश हों। चेयरमैन पैमरा के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत हुई। वकील पैमरा ने अदालत को बताया कि चैनल बहाल हो चुका है, तौहीन अदालत की कार्रवाई का जवाज़ नहीं है, जिस पर जस्टिस अदनान अकबर चौधरी ने कहा कि क्या पता चल सका कि चैनल बंद क्यों हुआ था। एयरवाइनीस के हर मामले में सीईओ को तलब करने पर अदालत ने हैरत का मुजाहरा करते हुए इस्तफसार किया कि क्या बात हुई, सिर्फ सीईओ पेश हों, नुमाइंदों को क्यों नहीं सुना जाता, और ये आप क्या हर दूसरे दिन नोटिस जारी कर देते हैं। बैरिस्टर अयान मेमन ने अदालत को बताया कि सिंध हाई कोर्ट ने एयरवाई न्यूज़ की बहाली के 5 अहकामात जारी किए, किसी एक पर अमल दरामद नहीं हुआ। वकील ने कहा कि पैमरा ने सिंध हाई कोर्ट में मौक़िफ़ अख्तियार किया कि बंदिश से उसका ताल्लुक नहीं है। एयरवाई न्यूज़ के वकील ने केबल ऑपरेटर के बयानात पेश कर दिए। अयान मेमन का कहना था कि केबल ऑपरेटर्स ने तस्लीम किया कि उन्होंने पैमरा की हदायत पर चैनल बंद किए, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर 1 घंटे में चैनल खोलने का हुक्म दिया। वकील एयरवाई न्यूज़ का कहना था कि मामला एयरवाई की बहाली का नहीं, सिंध हाई कोर्ट के अहकामात की तामील का है। वकील पैमरा का कहना था कि चेयरमैन पैमरा को ज़ाती तौर पर अदालत तलब करके क्या फ़ायदा होगा, जिस पर बैरिस्टर अयान मेमन ने कहा कि एयरवाई न्यूज़ को 8 शो काज जारी हुए, हर नोटिस में सीईओ के पेश होने की शर्त होती है। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि लाहौर हाई कोर्ट में भी जो अमीर भट्टी साहब हैं, बड़े सख्त उनका लहजा है, और वो अपने अहकामात पर अमल दरामद करवाना जानते हैं। और इसी तरीके से जब हम अतर मिनल्ला साहब को देखते हैं, तो क्या पैमरा के वकील की ये जुर्रत थी कि वो अतर मिनल्ला साहब के सामने खड़े होकर ये कहें कि जब चैनल बहाल हो गया तो अब चेयरमैन पैमरा को ज़ाती तौर पर अदालत क्यों तलब किया जा रहा है, इसका क्या फ़ायदा होगा। क्या इतनी मजाल और जुर्रत थी कि वो ये जुमले कहता। एयरवाई न्यूज़ के वकील ने कहा कि पैमरा तौहीन अदालत की दरख्वास्त वापस लेने के लिए दबाव डाल रहा है, किसी नुमाइंदे या वकील से मौक़िफ़ नहीं सुना जाता। अदालत ने चेयरमैन पैमरा की मुस्तकिल हाज़िरी माफ़ी से जो मुस्तकिल हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त थी, उसको खारिज करते हुए अदालत ने कहा कि आपको 1 यौम के लिए हाज़िरी से मुस्तस्ना करते हैं, लेकिन आपको पेश होना पड़ेगा और ज़ाती हैसियत में ही आपको पेश होना होगा। अदालत ने कहा आइंदा समाअत पर पहले तौहीन अदालत की दरख्वास्त का जायज़ा लिया जाएगा और दीगर मामलात की समाअत बाद में होगी। अदालत ने चेयरमैन पैमरा को 7 नवंबर को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया, और जो उनकी दलील थी कि जो उनकी जो चेयरमैन पैमरा की मुस्तकिल हाज़िरी से इस्तिस्ना की जो दरख्वास्त थी, अदालत ने उसको रद्द कर दी, और अदालत ने कहा कि हम आइन और कानून के मुताबिक देखेंगे और हम फैसला देंगे। जबकि दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जुडिशल कमीशन का जो इजलास है वो 15 अक्टूबर को तलब किया गया है। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये वो फोरम है जहां पर जो हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तैनाती डिस्कस होती है, और ये तैनाती करने वाला एक फोरम है, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इसको हेड करते हैं। जब भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस की बारी आती है तो उसमें फिर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक जो साबिक जज हैं, सीनियर जज, वो इसमें शामिल होते हैं। इसके अलावा जो 4 सीनियर जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, वो उसका हिस्सा होते हैं, और बाकी जो इस जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का
اور پاکستان بار کونسل کا نمائندہ ہوتا ہے، وزیر قانون ہوتا ہے اور اٹارنی جنرل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جب ہم بات کرتے ہیں ہائی کورٹس کی تو اس میں چیف جسٹس ہوتے ہیں، اور چیف جسٹس آف پاکستان، اس ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور جو سینئر ججز ہیں وہ، اور اس میں جو صوبائی وزیر قانون ہیں اور ایڈوکیٹ جنرل ہوتے ہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہوں یا کوئی کسی بھی صوبے کے ہوں، ایڈوکیٹ جنرل ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک پنجاب بار کونسل کا ایک نمائندہ ہوگا۔ تو یہ جب ہائی کورٹ کا جج تعینات کرنا ہوگا تو اس میں جو ممبران ہیں جوڈیشل کمیشن کے وہ یہ ہوں گے، اور جب سپریم کورٹ کا جج تعینات کرنا ہوگا تو جو ممبران ہیں جوڈیشل کمیشن کے وہ الگ ہوں گے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ہوں گے یا وفاقی حکومت کے نمائندے ہوں گے۔ اب یہ جو اجلاس طلب کیا گیا یہ بیسیکلی لاہور ہائی کورٹ کے 13 ایڈیشنل ججز ہیں ان کی مستقلی پر غور کیا جائے گا، جن ایڈیشنل ججز کی مستقلی پر یہ 1 سال پہلے تعینات ہوئے تھے اور ایڈ ہاک بیسس پر۔ اب ان کی جو ایڈیشنل ججز ہیں ان کو مستقل کرنے پر غور کیا جائے گا۔ جسٹس سہیل ناصر صاحب ہیں، جسٹس شکیل احمد ہیں، جسٹس صفدر سلیم شاہد ہیں، جسٹس احمد ندیم ارشد صاحب ہیں، جسٹس طارق ندیم اور جسٹس امجد رفیق، جسٹس عابد حسین چٹھا، جسٹس انوار حسین، جسٹس علی ضیاء باجوہ، جسٹس سلطان تنویر، جسٹس رضا قریشی، جسٹس شان گل اور جسٹس راحیل کامران کی مستقلی پر غور ہوگا۔ اور 22 اپریل کو تعیناتی کی سفارش کی گئی تھی۔ اس سال اپریل میں ایڈیشنل ججز کی مدت میں 6 ماہ کی مزید توسیع کی گئی تھی، اور اب اس پر 15 اکتوبر کو اجلاس ہوگا، اور اگر جو یہ جوڈیشل کمیشن ہے یہ اس بات پر راضی ہو جاتا ہے کہ ان ممبران کو، ان ججز کو جن کو جو ایڈیشنل ججز تھے اب ان کو مستقل کرنا ہے، تو پھر یہ 13 ججز مستقل ہو جائیں گے۔ اور اکثر اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو ججز ہیں وہ سارے مستقل ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان ججز کی ہم تو روز ان کے سامنے پیش ہوتے ہیں، ان کی جو کارکردگی ہے بہت بہتر ہے اور بڑی سپیڈی ریمیڈی دیتے ہیں اور اچھے فیصلے ہیں، جیسے جسٹس شان گل صاحب ہیں، علی ضیاء باجوہ صاحب ہیں، جو باقی آنریبل ججز ہیں، تو بڑے اچھے طریقے سے وہ کیسز کو دیکھتے ہیں، اور جگہ بھی ہے، اور جو آنریبل لاہور ہائی کورٹ ہے اس میں پہلے ہی تعداد کم ہے، اور جس کی وجہ سے بہت زیادہ برڈن ہے کیسز کا، تو بہتر ہے کہ یہ 13 ججز جو ہیں ان کے جو ایڈیشنل ججز ہیں ان کو مستقل ہو جائیں، تاکہ پھر اس کے بعد یہ جو کیسز ہیں ان کو آئین اور قانون کے مطابق ان کے فیصلے دیں۔ تو 15 اکتوبر کو اجلاس ہوگا چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں۔ دوسری طرف جو ریکوڈک کا معاملہ تھا، ریکوڈک منصوبے پر صدر پاکستان نے عارف علوی نے ایک صدارتی ریفرنس سیکشن آرٹیکل 186 کے تحت بھجوایا جا رہا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ یہ میرے خیال میں عارف علوی کا تیسرا صدارتی ریفرنس ہوگا۔ پہلا تھا سینٹ کا الیکشن جو اوپن بیلٹ کے ذریعے ہو، وہ صدارتی ریفرنس تھا۔ دوسرا جو صدارتی ریفرنس تھا وہ آرٹیکل 63A کے حوالے سے تھا، اور اب جو صدارتی ریفرنس ہے یہ ہے ریکوڈک منصوبے پر سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا اس پر وضاحت مانگی گئی ہے، جو افتخار چودھری کا فیصلہ تھا جس کی وجہ سے پاکستان کو بہت نقصان پہنچا تھا اور بہت بڑا جرمانہ پاکستان پر عائد کیا گیا تھا۔ یہ عمران خان کی حکومت تھی، ان کی سفارتکاری تھی کہ جس کی وجہ سے ان جو کمپنیز تھیں ان کو دوبارہ منایا گیا، ان کو دوبارہ ٹیبل پہ لایا گیا، جتنا جرمانہ تھا وہ بھی سارا معاف ہوا۔ اور پہلے جب ریکوڈک منصوبے پر معاہدہ ہوا تھا تو 25% پاکستان کا تھا اور 75% اس کمپنی کا تھا۔ جب عمران خان کی حکومت آئی تو عمران خان نے نہ صرف پچھلا جرمانہ معاف کروایا جو اربوں ڈالر تھا، بلکہ 50% پر سودا کیا کہ 50% پاکستان کے اور 50% اس کمپنی کو ہوں گے جو ریکوڈک میں جو مختلف معدنیات ہیں اس کو نکالیں گے۔ اب اس پر کیونکہ 2013 کا فیصلہ آ چکا تھا افتخار چودھری صاحب کا، اور جس میں روکا گیا تھا کہ وفاقی حکومت یا بلوچستان حکومت ریکوڈک منصوبے پر کسی معاہدے میں داخل نہ ہو۔ اب جو بھی کمپنی ہے وہ جب پاکستان کے ساتھ معاہدہ کرتی ہے ریکوڈک کے حوالے سے تو وہ کہتی ہے کہ ہمیں 2 طرح سے، اور یہ باقاعدہ جو ورلڈ بینک ہے اس کی طرف سے یہ کنڈیشن ہے کہ عدلیہ بھی اور پارلیمنٹ بھی جب تک پروٹیکشن نہیں دے گی تب تک یہ جو معاہدے ہیں وہ آگے نہیں چلیں گے۔ عدلیہ کیسے پروٹیکشن دے گی کہ عدلیہ 2013 کے فیصلے پر، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ کل کوئی بھی ہائی کورٹ میں چلا جائے گا 2013 کا فیصلہ اٹھا کے اس بنیاد پر درخواست دائر کر دے گا اور عدلیہ اس کے اوپر پھر اسٹے آرڈر جاری کر دے، تو جنہوں نے انویسٹ کیا ہے یا جنہوں نے معاہدہ کیا ہے تو وہ کیوں کام کریں گے۔ انہوں نے پہلے دن ہی یہ کنڈیشن رکھی تھی کہ عدلیہ کی طرف سے بھی ہمیں پروٹیکشن چاہیے اور
پارلیمنٹ کی طرف سے بھی پروٹیکشن چاہیے۔ اب 2013 کا فیصلہ تھا، اس فیصلے کے حوالے سے کچھ چیزیں تھیں جو سپریم کورٹ آف پاکستان سے کلیئر کروانی تھی۔ صدر پاکستان نے یہ جو وضاحتی ریفرنس ہے یہ بھجوایا ہے، اور اس میں جو ریفرنس ہے اس میں 2 سوال پوچھے گئے ہیں۔ پہلا جو سوال پوچھا گیا ہے صدر پاکستان کے صدارتی ریفرنس میں جو آرٹیکل 186 کے تحت ہے، وہ پہلا سوال یہ ہے کہ آیا سپریم کورٹ کا جو پہلا فیصلہ تھا 2013 کا، مولوی عبدالحق بلوچ بنام فیڈریشن آف پاکستان، کیا وہ فیصلہ ملکی آئین، قوانین یا عوامی پالیسی وفاقی حکومت اور حکومت بلوچستان کو ریکوڈک معاہدوں پر داخل ہونے سے روکتی ہے؟ کہ وہ فیصلہ اس کے علاوہ ملکی آئین، اس کے علاوہ کوئی قانون یا عوامی پالیسی وفاقی حکومت اور حکومت بلوچستان کو ریکوڈک معاہدوں پر داخل ہونے سے کیا روکتی ہے؟ پہلا سوال یہ پوچھا گیا، اور جو ایڈوائس لی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے۔ اور دوسرا یہ پوچھا گیا، یا ان کی صداقت پر اثر انداز ہوتی ہے، جو معاہدے ہیں ان کی صداقت پر اثر انداز ہوتی ہے؟ اور دوسرا یہ تھا کہ اگر مجوزہ غیر ملکی سرمایہ کاری جو بل ہے، غیر ملکی سرمایہ کاری بل 2022، اگر وہ نافذ کیا جاتا ہے تو کیا وہ درست اور آئینی ہوگا؟ اور کیا اب کیونکہ اگر وہ درست اور آئینی ہوگا اور سپریم کورٹ اس کے اوپر ایڈوائز کرتی ہے اور آرٹیکل 63 میں فیصلہ دے دیتی ہے کہ وفاقی حکومت اور بلوچستان حکومت جو ریکوڈک معاہدے ہیں وہ آئینی اور قانونی ہوں گے، تو وہ ایک کور آ جائے گا سپریم کورٹ کا، تو پھر وہ کسی عدالت میں معاملہ نہیں جائے گا۔ اور دوسرا یہ کہ جو وہ قانون ہے غیر ملکی جو انویسٹمنٹ کا، غیر ملکی سرمایہ کاری تحفظ و فروغ بل 2022، کیا وہ آئینی اور قانونی ہے؟ تو اس پر بھی جب سپریم کورٹ کی رائے آ جائے گی تو اس کے بعد جو معاہدات ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے۔ یہ عمران خان کے دور کے معاہدے تھے، اور تبھی یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی رجوع کریں گے، اور پارلیمنٹ بھی اس حوالے سے قانون سازی کرے گی۔ پارلیمنٹ کی قانون سازی ہو گئی تھی، اب سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ رائے لی جا رہی ہے، صدر پاکستان یہ ریفرنس بھیجیں گے، اور یہ ایک اہم ریفرنس ہوگا۔ دیکھتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان اس میں کیا فیصلہ دیتی ہے۔ اس میں عدالتی معاون بھی مقرر کیے جائیں گے، وہ بھی اس بابت دیکھیں گے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔